बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, क्या हाल है बच्चों आप लोगों के। आज का हमारा टॉपिक है ज़र की तलब। पिछला हमारा टॉपिक ज़र की रसद से रिलेटेड था। आपको पता है ज़र की रसद से मुराद वो तमाम के तमाम करेंसी नोट्स, सिक्के या तबारे ज़र के आलात जो कि किसी मुल्क में सर्कुलेट कर रहे होते हैं गवर्नमेंट की जानिब से या फिर मरकज़ी बैंक की जानिब से, उसको हम ज़र की रसद बोलते हैं। अब ज़र की तलब क्या होती है बच्चों? ज़र की तलब से मुराद है कि लोग कितनी रकम नकदी की शक्ल में अपने पास रखना चाहते हैं। अब जिस कदर लोगों की ख्वाहिश नकद रकम रखने की ज़्यादा होगी उतनी ही ज़र की तलब ज़्यादा होगी, और जितनी कम रकम नकदी की शक्ल में रखना चाहेंगे उतनी ही ज़र की तलब भी कम होगी। ज़र की तलब का ये कॉन्सेप्ट बेसिकली प्रोफेसर केन्स ने दिया है। प्रोफेसर केन्स ज़र की तलब के 4 मुहर्रकात बताता है। पहला मुहर्रक जो है इसको घरेलू मकासद के लिए कहते हैं कि लोग ज़रूरत ज़िंदगी के लिए ज़र को नकदी की सूरत में रखना चाहते हैं। हर शख्स को ज़रूरत ये पेश आती है कि वो अपनी आमदनी जो है अपने अशिया खुर्दोनोश, लिबास, रिहाइश वगैरह के अखराजात जो है उसके ज़रिए पूरा करे। आमतौर पर देखा गया है जिस शख्स की आमदनी ज़्यादा होगी उसका ख़र्च भी ज़्यादा होगा, क्योंकि ना ये कि वो अपनी बुनियादी ज़रूरत पर रकम खर्च करेगा बल्कि इसके साथ साथ सहूलियात और तईशात पे भी रकम खर्च करेगा। इसी तरह से जिन लोगों की आमदनी कम होती है वो कम उनका खर्च होता है, क्योंकि उनकी बामुश्किल अपनी ज़रूरियात ही पूरी होती हैं। तो ये साबित हुआ कि जैसे लोगों की आमदनी ज़्यादा होगी तो घरेलू मकासद के लिए वो ज़्यादा रकम खर्च करेंगे, और अगर जो है वो आमदनी कम होगी तो फिर वो नकदी की शक्ल में कम रकम रखेंगे। दूसरा जो है वो मुहर्रक है कारोबारी ज़रूरियात के लिए। अब कारोबारी अफराद को अपने रोज़मर्रा के कारोबार के बहुत से काम निपटाने के लिए नकद शक्ल में रकम की ज़रूरत होती है, जैसे रोज़ाना की सूरत में माल ख़रीदने के लिए, इसके अलावा माल को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने जिसको हम बारबरदारी बोलते हैं, उसके लिए मशीनों की मुरम्मत, महसूलात यानी कि टैक्स की अदायगी के लिए, इन तमाम मकासद के लिए उन्हें नकद रकम की ज़रूरत होती है। इस तरह अगर कारोबार में मंदा हो या फिर अशिया फ़रोख्त ना हो रही हो तो भी मंडी में मुख्तलिफ अदायगियों के लिए उन्हें रकम की ज़रूरत होती है। फिर उसके बाद आ जाता है बच्चों मुहर्रक पेशबंदी। पेशबंदी जैसे नाम से ज़ाहिर है कि आइंदा या फ्यूचर में पेश आने वाले हालात की जो है वो उसको कॉप अप करने के लिए या उनसे निपटने के लिए जो है वो नकद रकम की ज़रूरत होती है। ये हालात अच्छे भी हो सकते हैं, बुरे भी हो सकते हैं, जैसे बच्चों के अपने बच्चों की शादी ब्याह के अखराजात के लिए, आला तालीम के लिए, बीमारी, हादसा या किसी हंगामी ज़रूरत के लिए हर वक्त नकद रकम जो है वो अपने पास रखना चाहते हैं। कारोबारी लोग नागहानी अखराजात के लिए कुछ नकद रकम अपने पास रखते हैं। चूँकि कारोबार में ख़तरा मोल लेना पड़ता है इसलिए ख़तरे के लिए पेश नज़र भी उन्हें नकद रकम की ज़रूरत होती है। इस तरह से अगर एक आदमी मोहतात है तो उसे भी रकम की ज़रूरत होती है। अभी हम जो पीछे तीनों मुहर्रकात पढ़े हैं, जैसे पहला घरेलू ज़रूरियात के लिए, दूसरा कारोबारी ज़रूरियात के लिए और तीसरा बच्चों हो गया मुहर्रक पेशबंदी, इन तीनों मुहर्रकात को यकजा करें तो ज़र की मामलाती तलब बन जाती है, जिसको हम बोलते हैं ट्रांजैक्शन डिमांड फॉर मनी। क्या बोलते हैं? ट्रांजैक्शन डिमांड फॉर मनी या ज़र की मामलाती तलब। और इसका इन्हिसार होता है आमदनी पर। यह आमदनी का तकसीरी तफ़ाइल बनती है। अब तकसीरी तफ़ाइल का मतलब आपको पता है कि तकसीरी तफ़ाइल में क्या होता है, अगर एक जो है वो मुतग़य्यर की कीमत में इजाफा हो तो दूसरे की कीमत में भी इजाफा होता है, एक मुतग़य्यर की कीमत में कमी हो तो दूसरे की मुतग़य्यर की कीमत में भी कमी होती है। तो यहाँ पर यह होता है कि आमदनी में इजाफा हो तो इन मकासद के लिए यानी कि ज़रब की मामलाती तलब के लिए ज़्यादा रकम जो है वो रखी जाती है, अगर इन जो है वो आमदनी कम हो तो इन मकासद के लिए कम रकम जो है वो रखी जाती है। इसको एक डायग्राम के ज़रिए शो किया गया है। ये डायग्राम आपको नज़र आ रही होगी स्क्रीन पे, जहाँ पे जो है वो एक्स एक्सिस पर आमदनी यानी कि वाई को लिया गया है। आमदनी को जो है वो इंग्लिश में वाई कहते हैं, इसकी अलामत वाई है, ठीक है ना। और जो ज़र की मामलाती तलब है उसको LT ट्रांजैक्शन डिमांड फॉर मनी, उसको वाई एक्सिस पर लिया गया है। अगर आप देखें इसका ख़त जो है वो ऊपर को चढ़ता हुआ बनता है। LT इज़ अ फंक्शन ऑफ वाई, जो ये बता रहा है कि अगर जो है आमदनी में इजाफा होगा, Y1 से Y2 हो जाएगी, तो जो है वो ज़र की मामलाती तलब वो भी उसमें भी इजाफा हो जाएगा, वो LT1 से LT2 हो जाएगी। ठीक है बच्चों, तो ये थी ज़र की मामलाती तलब। अब जो चौथा मुहर्रक है वो है ज़र की तखमीनी तलब या मुहर्रक तखमीन या सट्टाबाजी बोलते हैं। अब सट्टाबाजी से क्या मुराद है? लोग नकद रकम में जो है वो अपने पास इसलिए भी रखते हैं ताकि अशिया की कीमतों के उतार चढ़ाव को देखें। जब कीमतें गिर रही होती हैं तो ख़रीद लेते हैं, जब कीमतें चढ़ रही होती हैं तो उनको फ़रोख्त कर देते हैं। इस तरह उनको नफ़ा कमाने का मौका मिल जाता है, इसलिए वो हर वक्त वाफर मिकदार में नकद शक्ल में रकम अपने पास रखते हैं। तो इस तरह से सट्टाबाज हिस्से बाज़ार हिस्से में हिस्से यानी कि जिसको शेयर कहते हैं उनकी कीमतों के उतार चढ़ाव को भी मद्देनज़र रखते हैं। जिस कंपनी के हिस्से
حصص کی مالیت کسی وجہ سے کم ہو رہی ہو تو ان حصص کو خرید لیتے ہیں اور جس وقت اس کی مال قیمتوں میں اضافہ ہوگا اس وقت اسے فروخت کر دیتے ہیں، اس طرح نفع کماتے ہیں۔ اب زر کی جو تخمینی طلب ہوتی ہے اس کا انحصار ہوتا ہے بچوں، اس کو اسپیکولیٹو ڈیمانڈ فار منی کہتے ہیں، اور اس کا انحصار ہوتا ہے شرح سود پر۔ اگر شرح سود زیادہ ہوگی تو تخمینی مقاصد کے لیے کم رقم جو ہے وہ نقد شکل میں رکھی جائے گی، اگر شرح سود کم ہوگی تو تخمینی مقاصد کے لیے زیادہ رقم جو ہے وہ رکھی جائے گی۔ اس کو ہم اس ڈائیگرام کے ذریعے شو کرتے ہیں۔ اگر آپ غور سے دیکھیں تو زر کی تخمینی طلب کو جو ایکس ایکسس پہ پیمائش کیا گیا ہے ایل ایس اس کو کہتے ہیں، اور وائی ایکسس پہ جو ہے وہ شرح سود کی پیمائش کی گئی ہے۔ اب شرح سود جو ہے وہ جب گرتی ہے تو زر کی تخمینی طلب میں اضافہ ہو جاتا ہے اور اس کا خط جو ہے وہ ڈاؤن ورڈ سلوپنگ یعنی کہ نیچے کو گرتا ہوا بنتا ہے، یعنی کہ تقلیلی بنتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ایک ویریبل بڑھے گا تو دوسرا کم ہو جائے گا، جیسے شرح سود میں اضافہ ہوا تو شرح سود میں کمی ہوئی تو زر کی تخمینی طلب میں اضافہ ہو گیا۔ نیکسٹ بچوں پڑھتے ہیں زر کی طلب میں کمی بیشی کی وجوہات۔ اب اشیاء کی قیمتوں کا رجحان کی وجہ سے بھی زر کی طلب میں کمی بیشی ہوتی ہے۔ اگر ملک میں اشیاء کی قیمتیں گر رہی ہوں تو زر کی قدر بڑھ رہی ہو تو لوگ زر کو نقدی کی شکل میں اپنے پاس رکھتے ہیں۔ اسی طریقے سے اس کے برعکس اگر قیمتیں بڑھ رہی ہوں اور زر کی قدر گر رہی ہو پھر لوگ نقد رقم رکھنے کی بجائے نقد رقم جو ہے وہ اشیاء کی خرید و فروخت پر خرچ کر دیتے ہیں۔ آمدنی کا حجر، آمدنیاں زیادہ ہوں تو نقد شکل میں زیادہ رقم اپنے پاس رکھی جاتی ہے، آمدنیاں کم ہوں تو کم رکھی جاتی ہے۔ دولت کی تقسیم اگر مساویہ نہ ہو تو غریب طبقے کی آمدنی بڑھ جائے گی، ان کی ضرورت زندگی میں اضافہ ہوگا، لہٰذا زر کی طلب بھی بڑھے گی۔ اس طرح سے شرح سود، اگر سود کی شرح بڑھ جائے تو زر کی طلب کم ہو جائے گی، کیونکہ لوگ روپے پاس نقد رکھنے کی بجائے ادھار دینے پر ترجیح دیں گے تاکہ اسے زیادہ سے زیادہ منافع ہو سکے۔ تو یہ تھی زر کی طلب کی کچھ وجوہات۔ پھر ہے آگے ٹاپک آتا ہے قدر زر۔ قدر کہتے ہیں ویلیو کو، زر کی قدر یا زر کی ویلیو۔ اب کہتے ہیں بچوں کہ اگر اشیاء کی قیمتیں بڑھ رہی ہوں تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ زر کی قدر کم ہو رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو چیز پہلے آپ کو 1 روپے میں مل رہی ہے تو قیمت بڑھنے سے وہ شاید اب آپ کو 2 روپے میں ملے۔ اس کا مطلب ہے کہ زر کی ویلیو کم ہو گئی ہے اور آپ کو اسی چیز کے لیے جو پہلے 1 روپے میں خرید رہے تھے آپ کو 2 روپے ادا کرنے پڑ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو بس ہم سادہ الفاظ میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ زر کی قدر سے مراد زر کی قوت خرید ہے، یعنی کہ زر کی ایک اکائی کے بدلے اشیاء و خدمات کی جتنی مقدار حاصل ہوتی ہے۔ اگر قیمتیں بڑھ جائیں تو زر کی قدر کم ہو جاتی کیونکہ اس کی قوت خرید کم ہو جاتی ہے، اگر قیمتیں کم ہو جائیں تو زر کی قدر بڑھ جاتی کیونکہ اس سے زر کی قوت خرید بڑھ جاتی ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ زر کی قدر کا براہ راست تعلق زر کی مقدار سے ہے، یعنی کہ زر کی مقدار زیادہ ہوگی تو زر کی قدر کم ہو جائے گی۔ کوانٹٹی آف منی کسی ملک میں زیادہ سرکولیٹ کر رہی ہوگی تو زر کی قدر کم ہو جائے گی، ٹھیک ہے نا؟ تو زر کی مقدار سے مراد ہر قسم کا زر ہے جو کہ مرکزی بینک جاری کرتا ہے، اور اس کے علاوہ اس کی رفتار گردش اب رفتار گردش سے کیا مراد ہے؟ زر کی ایک اکائی سال میں کتنی مرتبہ مختلف ہاتھوں سے گزرتی ہے یا مختلف اشیاء کی خرید و فروخت کے لیے استعمال ہوتی ہے، اس کو ہم زر کی رفتار گردش بولتے ہیں، ٹھیک ہے بچوں؟ اب یہاں پہ ہم نے 3 کانسیپٹ پڑھے، پہلے زر کی قدر یا زر کی ویلیو، پھر زر کی مقدار، اور اس کے بعد زر کی رفتار گردش کے متعلق ہم لوگوں نے پڑھا۔ تو بیٹا زر کی جو گردش ہوتی ہے، جیسے ہم نے پہلے بتایا کہ ایک جو ہے وہ کرنسی کا نوٹ جو ہے وہ کتنی دفعہ مختلف ہاتھ بدلتا ہے ایک سال میں۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ایک شخص نے کوئی چیز دکاندار سے خرید دیا، دکاندار نے کسی بروکر سے خرید دیا، بروکر سے کسی ہول سیلر سے خرید دیا، اس نے کسی ریٹیلر سے خرید دیا، تو جتنے لوگوں کے ہاتھوں میں وہ سرکولیٹ ہوگا اس کو ہم زر کی رفتار گردش کہتے ہیں۔ اب زر کی رفتار گردش کی بنیادی طور پر 2 قسمیں ہیں۔ پہلی زر کی معاملاتی رفتار گردش ہے، اس سے مراد ہے کہ سال بھر میں زر کی مدد سے اشیاء و خدمات کی کل کتنی مقدار خریدی اور بیچی جاتی ہے، سال بھر میں ایک نوٹ اشیاء کے لین دین کے سلسلے میں کتنے ہاتھوں سے گزرتا ہے۔ اگر سال بھر میں ایک نوٹ 10 مرتبہ ہاتھوں سے گزرتا ہے اس کا مطلب ہے اس کی رفتار گردش 10 ہے۔ اس کو معلوم کرنے کا فارمولہ ہے V = PT/M۔ V ویلوسٹی آف منی، زر کی رفتار گردش کہلاتی ہے، P شے کی قیمت، T اشیاء کی مقدار اور M جو ہے وہ زر کی مقدار کہلاتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو گویا کسی ملک میں زر کی کل مقدار کا دارومدار اس بات پر ہوتا ہے کہ اس ملک میں مرکزی بینک نے کل کتنا زر جاری کیا ہے اور زر کی معاملاتی رفتار گردش کیا ہے، لہٰذا زر کی مقدار کو اس کی رفتار گردش سے ضرب دینے سے زر کی کل رسد نکل آتی ہے۔ اب دوسرا ہے زر کی آمدنی رفتار گردش۔ زر کی آمدنی رفتار گردش یعنی کہ اس کی سمپل سی ڈیفینیشن ہے کہ زر کی کل مقدار قومی آمدنی میں کس قدر اضافہ کرتی ہے، جس قدر آمدنی میں اضافہ ہوگا زر کی آمدنی رفتار گردش بھی اتنی ہوگی۔ اس کا فارمولہ ہے VY۔ V ویلوسٹی آف منی کو ظاہر کرتا ہے، Y انکم کو، NNP نیٹ نیشنل پروڈکٹ ہوتی ہے، M منی سپلائی۔ اگر اردو میں دیکھیں تو زر کی آمدنی رفتار گردش جو ہے وہ برابر ہے خالص کو آمدنی بٹا زر کی مقدار، ٹھیک ہے بچوں؟ تو یہ زر کی آمدنی رفتار گردش کی ڈیفینیشن ہے۔
تو اب مثال کے طور پہ پاکستان میں کل زرعی آمدنی 60 ارب روپے ہے اور پاکستان میں زر کی کل مقدار 20 ارب روپے ہے، تو پاکستان میں زر کی آمدنی رفتار گردش 60 ضرب 20 3 ہوگی۔ بس ہم یہ نتیجہ کر سکتے ہیں کہ کسی ملک میں زر کی مقدار قیمتوں پر کافی حد تک اثر انداز ہوتی ہے۔ اگر زر کی مقدار زیادہ ہوگی تو قیمتیں بڑھتی جائیں گی، اگر زر کی مقدار کم ہوگی تو قیمتیں کم ہو جائیں گی۔ زر کی قدر اور زر کی مقدار کے اسی تعلق کو نظریہ مقدار زر کے ذریعے بھی ظاہر کیا گیا ہے، جو ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہوگا۔ اوکے بچوں، یہ ہمارا تھا آج کا ٹاپک۔ تو اللہ حافظ۔